अस्सलामुअलैकुम। आगाज़ है रब्बे करीम के बबरकत नाम से जो हर चीज़ पर कादिर है। आज की इस नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में अपने तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान से तुर्की जाने के बाद हम किस तरीके से तुर्की से यूनान की डंकी लगाकर बाय रोड कैसे तुर्की से यूनान जा सकते हैं 2024 के इन आखिरी महीनों में। यार अगर आपने उससे पहले मेरा YouTube चैनल अतहर व्लॉग ऑफिशियल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार मेरे YouTube चैनल अतहर व्लॉग ऑफिशियल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि यार मैं आपके लिए मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाता रहूं। देखें कि आपको पाकिस्तान से तुर्की जाना होगा, ठीक है। तुर्की से यूनान की डंकी लगाने के लिए शर्त ये है कि आपको लीगली तौर पर या डंकी लगाकर पाकिस्तान से बाय एयर या डंकी लगाकर पाकिस्तान से तुर्की जाना होगा। तुर्की से यूनान की डंकी लगाने के लिए जब आप पाकिस्तान से तुर्की बाय एयर की सूरत में या डंकी की सूरत में तुर्की पहुंच जाते हैं तो आपको तुर्की के शहर इस्तांबुल में आपका मौजूद होना ज़रूरी है। अब आप तुर्की से यूनान जाने के लिए जिस एजेंट के साथ बात करते हैं ना, तो वो आपको इस्तांबुल शहर के अंदर अपने डंकर की लोकेशन सेंड करता है, जिसने आपको डंकी लगवा कर तुर्की से यूनान की नहर क्रॉस करवा कर यूनान पहुंचाना होता है। वो अपने डंकर की आपको लोकेशन भेजता है आपका एजेंट। लोकेशन भेजने के बाद अगर आप इस्तांबुल में किसी भी जगह पर मौजूद हैं तो आप गाड़ी लेकर टैक्सी लेकर उस लोकेशन पर यानी डंकर के घर जाना आपका ज़रूरी होता है। जब यार आप डंकर के घर चले जाते हैं ना तो उधर दूसरे लड़के भी मौजूद होते हैं। दूसरे लड़के मौजूद होने के बाद जब गेम रेडी हो जाती है 25 से 30 लड़के उस घर में डंकर की रिहाइश पर इकट्ठे हो जाते हैं। तो डंकर फिर आपको रात 12-1 बजे के करीब गाड़ियों के अंदर कार के अंदर लेकर फिर अपनी लोकेशन से फिर नहर की तरफ लेकर जाते हैं। रात को अंधेरे के अंदर ये लोग आपको फिर डंकर के घर से तुर्की और यूनान के बॉर्डर यानी नहर के करीब ले जाया जाता है। डंकर की लोकेशन के बाद और नहर के दरमियान जो मुसाफत होती है ना वो 2 से 3 घंटे की होती है। आपको नहर से पहले जाकर उतार दिया जाता है। वहां जाकर उतारने के बाद आपको 2 से 3 घंटे पैदल चला के नहर के करीब जाकर छुपा दिया जाता है। अब डंकर लोग आपको डायरेक्ट गेम नहीं करवाते, डायरेक्ट नहर क्रॉस नहीं करवाते, आपको नहर के करीब जाकर छुपा देते हैं। वो नहर का जाकर जायजा लेते हैं किस जगह से हमें नहर क्रॉस करवानी चाहिए, किस जगह से कश्ती के जरिए मुसाफिरों को यूनान की हदूद में दाखिल करना है। एक बात ये होती है कि वो जाकर नहर वगैरह का जायजा लेते हैं और दूसरा वो जितनी देर तक उनको आगे से खबरी की तरफ से मालूमात या खबर ना आ जाए कि रास्ता क्लियर है, आप मुसाफिरों को लेकर नहर के करीब आ जाएं। अब नहर के करीब जाकर वो आपको छुपा देते हैं, हत्ता कि आपको 2-2 दिन भी नहर के करीब जाकर बिठा दिया जाता है, ठीक है। नहर के करीब बिठा देने के बाद फिर 2 से 3 दिन के बाद, जब इससे पहले भी कह सकते हैं, जब नहर का रास्ता क्लियर हो जाता है, नहर का अंदाज़ा लग जाता है, तो फिर वो आपको नहर क्रॉस करवाते हैं। जो डंकर होता है ना उसके साथ उसके हेल्पर होते हैं और डंकर होता है, वो फिर अपनी जो साथ गेम लेकर आए होते हैं ना उनको फिर वो गेम नहर क्रॉस करवाने के लिए यूनान की हदूद में एंटर करने के लिए तुर्की से जो यूनान की नहर है ना वो क्रॉस करवाई जाती है। अब नहर क्रॉस करवाने के बाद आपको फिर जाकर नहर के दूसरी तरफ यानी जहाँ से यूनान की हदूद शुरू हो जाती है वहां पे जाकर आपको छुपा दिया जाता है। वहां जाकर छुपा देने के बाद दोबारा आगे से जायजा लेते हैं कि रास्ता क्लियर हो, हम अपने मुसाफिरों को यूनान की तरफ आगे लेकर जाएं। अब जब जितनी देर तक रास्ता क्लियर नहीं होता वो आपको नहर की दूसरी जानिब जाकर छुपा देते हैं। अब जब रास्ता क्लियर हो जाता है तो फिर वो आपको डंकर जो होते हैं लेकर चलते हैं। वो फिर मुख्तलिफ पॉइंट से 85 का पॉइंट हो गया, 95 का पॉइंट हो गया, इस तरह के रास्तों से फिर आपको लेकर जाते हैं। अब ये जो रास्ते होते हैं ना बहुत ही खतरनाक तरीन रास्ते होते हैं, ठीक है। आपको 15 से 20 दिन लग जाते हैं। अब इधर रुक कर मैं आपको बात बताना चाहता हूँ
کہ جو ترکی اور یونان کی گیم ہے نا یہ دو طرح کی ہوتی ہے ایجنٹوں کے بقول، لیکن گیم ٹوٹلی ایک ہوتی ہے۔ ایجنٹ لوگ آپ کو سے پیسہ لوٹنے کے لیے آپ کو اس طرح قائل کرتے ہیں ایک 24 گھنٹے کی گیم ہے، ہم آپ کو 24 گھنٹے میں ترکی سے یونان پہنچا دیں گے، لیکن اس طرح نہیں ہوتا، یہ جھوٹ ہوتا ہے۔ اب جب وہ آپ کو 24 گھنٹوں والی گیم کہتے ہیں نا، اس 24 گھنٹوں کا نام لے کر وہ آپ سے 2000 سے 2500 3000 یورو تک پیسے بٹول لیتے ہیں، اور جو سادی گیم ہوتی ہے نا اس کا ریٹ ہوتا ہے 1500 سے لے کر 1800 2000 کے قریب ہوتا ہے، وہ 20 دن کی گیم ہوتی ہے۔ آپ کو نہر کراس کرنے کے بعد 15 سے 20 دن لگ جاتے ہیں، ترکی سے یونان کی حدود سے لے کر یونان کے شہر ایتھنز تک پہنچانے میں 20 دن لگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب وہ آپ کو نہر کراس کروانے کے بعد مختلف روٹ سے لے کر جنگلات سے گزارتے ہوئے پہاڑوں سے گزارتے ہوئے آپ کو یونان کے شہر سلونیکی تک پہنچانے کے قائل ہوتے ہیں۔ جب آپ یہ رستے کلیئر کرتے جنگلات سے گزر کر مختلف رستوں سے گزر کر 85 کا پوائنٹ کراس کرنے کے بعد اور تقریباً 10 سے 15 دن لگاتار چلنے کے بعد وہ جب آپ کو ایجنٹ کے بندے یعنی ڈنکر آپ کو سلونیکی شہر پہنچا دیتے ہیں، چاہے وہ آپ کو رات کے 2 بجے پہنچا دیں چاہے 12 بجے۔ جب آپ نے سلونیکی شہر پہنچ جانا نا، آپ کے ایجنٹ نے پھر آپ سے کے گھر کال کروا دینی ہے کہ آپ کا بندہ سلونیکی شہر پہنچ گیا ہے، تو آپ ہمیں پیمنٹ کلیئر کر دیں۔ پیمنٹ کلیئر ہونے کے بعد جب آپ کی پیمنٹ کلیئر ہو جاتی ہے نا، پھر وہ آپ کو ایجنٹ کی گارنٹی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، مختلف ایجنٹوں کی گارنٹی ہوتی ہے، وہ جو ڈنکی کے اندر ترکی سے یونان کی ڈنکی کے اندر ہی وہ پیسے کنورٹ ہوتے ہیں کہ ہم آپ کو سلونیکی شہر پہنچنے کے بعد سلونیکی سے ایتھنز شہر تک کی ٹرین کی ٹکٹیں لے کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ کچھ ایجنٹ اس جو انہوں نے اپنی فیس لیتے ہیں اس کے اندر ہی سے ٹرین کی ٹکٹیں لے کر دیتے ہیں، اور کچھ ایجنٹ مافیا لوگ آپ کو سلونیکی شہر سے ایتھنز شہر تک پہنچانے کے لیے ٹرین کی ٹکٹوں کے علیحدہ پیسے آپ سے وصول کرتے ہیں۔ پھر آپ کو ٹرین میں بٹھا دیا جاتا ہے سلونیکی شہر سے، وہ ٹرین پھر سلونیکی سے آپ کو ایتھنز تک پہنچا دیتی ہے۔ اس طریقے سے آپ 15-20 دن کی ضلالت کے بعد نہر کے اوپر بیٹھنے کے بعد نہر کراس کرنے کے بعد 15 سے 20 دن کا لگاتار پیدل چلنے کے بعد دن رات مشقت کرنے کے بعد محنت کرنے کے بعد اپنی جان کو خطرے میں ڈالنے کے بعد ترکی سے یونان کے شہر سلونیکی سے یونان کے کیپٹل شہر ایتھنز تک آپ کو پہنچا دیا جاتا ہے غیر قانونی طریقے سے، ٹھیک ہے۔ اب جو 2024 کے اندر صورتحال چل رہی ہے، کیا ہم پاکستان سے اگر ترکی کا بائی ایئر ویزا لے کر ترکی تو پہنچ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، کیا ہم ترکی سے یونان جا سکتے ہیں؟ دیکھیں کہ 2014 سے لے کر 2018 تک مائیگرینٹس جو ہیں نا غیر قانونی طریقے سے بہت سے لوگ 2014 سے 2018 تک بہت ہی زیادہ لوگ غیر قانونی طریقے سے یورپ پہنچے ہیں۔ پھر جرمن نے فیصلہ کیا کہ ہم سختی کرتے ہیں، ترکی کے اوپر دباؤ ڈالتے ہیں، پریشر ڈالتے ہیں۔ اب ترکی نے نا بہت ہی زیادہ سختی کر دی ہوئی ہے، یونان کی آرمی نے، ترکی کی آرمی نے بہت ہی زیادہ سختی کر دی ہوئی ہے کہ انہوں نے جب جرمن نے ترکی اور یونان کے اوپر فورس دبانا ان کو شروع کیا نا کہ یار آپ کے ذریعے آپ کے علاقے سے آپ کی سرحدوں کو کراس کرتے ہوئے دیگر کنٹری کے لوگ آپ کی سرحدیں کراس کر کے یورپ کی طرف موو ہو رہے ہیں، تو اپنی سرحدوں کو ذرا مضبوط کریں اور لوگوں کو غیر قانونی طریقے سے یورپ نہ انٹر ہونے دیں۔ پھر 2018 تک جب مائیگرینٹس کی بہت زیادہ تعداد ہو چکی تھی، جب جرمن نے ان لوگوں کو یونان اور ترکی پر اپنا پریشر ڈالنا شروع کیا، پھر 2018 سے 2021 تک بہت ہی کم لوگ جو ہیں ڈنکی لگانے میں کامیاب ہو کر یونان پہنچے ہیں ترکی سے، ٹھیک ہے۔ تو اب 2024 کے یہ حالات چل رہے ہیں، بہت ہی مشکل ہو چکا ہوا ہے ترکی کی طرف سے بھی اور یونان کی طرف سے بھی۔ اب جو ڈنکی تھی نا اسے انپوسیبل یعنی ناممکن بنا دیا گیا ہوا ہے۔ اگر کوئی بندہ کوشش کرتا ہے ڈنکی لگا کر نہر کراس کر تو لیتا ہے،
لیکن بندے کو آگے سے یونانی فورس گرفتار کر بغیر کپڑوں کے پھر ترکی کی طرف ڈپورٹ کر دیتی ہے۔ میرے بھائی جان، اگر آپ نے یورپ کی طرف موو ہونا چاہتے ہیں تو آپ لیگلی رستہ اختیار کر بہت ہی آسانی کے ساتھ، بہت ہی کم پیسوں کے ساتھ پاکستان سے یورپ کی طرف موو ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں، غیر قانونی طریقے میں اور لیگلی طریقے میں بھی پیسے ایک برابر ہی لگتے ہیں۔ جتنے غیر قانونی طریقے میں لگتے ہیں اتنے ہی لیگلی طریقے میں، قانونی طریقے میں لگتے ہیں۔ لیکن دیکھیں کہ غیر قانونی طریقے میں آپ کو ضلالت، اپنی موت کو اپنے ہاتھ میں رکھ کر، اپنی ہتھیلی میں رکھ کر موت کا سامنا کرتے ہوئے تکلیفوں کے ساتھ غیر قانونی طریقے سے اپنی زندگی کو مشکل میں ڈال کر آپ یورپ کی طرف موو ہوتے ہیں۔ لیکن اگر آپ پاکستان میں ٹھہر کر تھوڑا انتظار کر اگر لیگلی طریقے سے یورپ کی طرف موو ہوتے ہیں تو آپ بہت ہی آسانی کے ساتھ، عزت کے ساتھ پاکستان سے یورپ کی طرف جا سکتے ہیں۔ دیں مجھے اجازت، اللہ حافظ۔